गई। सऊदी सुप्रीम काउंसिल की जेर निगरानी कल शाम मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में चांद देखा गया, जिसके बाद यकुम शवाल का ऐलान किया गया। मुत्तहिदा अरब अमारात, जहां ड्रोन्स के जरिए ईद का चांद देखा जा रहा था, वहां भी शहादत मौसूल होने पर आज ईद मनाई जा रही है। कतर में चांद नजर आने के बाइस आज ईद है। ज्यादातर खलेजी मुमालिक में आज ईद मनाई जा रही है। अमरीका, बरतानिया, फ्रांस और तुर्किया में भी आज ईद मनाई जा रही है। ईरान, ओमान, इंडोनेशिया, मलेशिया, ब्रुनाई, ऑस्ट्रेलिया, भारत और बांग्लादेश में चांद नजर न आने के बाइस पीर के रोज ईद होने का ऐलान किया गया है। दूसरी जानब पाकिस्तान में मरकजी रोयत हिलाल कमेटी आज सर जोड़ेगी। चेयरमैन मरकजी रोयत हिलाल बिलाल कमेटी मौलाना अबुल खैर आज़ाद इजलास की सदारत करेंगे। इजलास शाम 6 बजे वजारत मजहबी अमूर कोहसार ब्लॉक की छत पर होगा। जोनल इजलास सूबाई दारुल खिलाफों में बैक वक्त मुनक्किद होंगे। माहिरीन फल्कियात ने शवाल का चांद वाज़े नजर आने की उम्मीद जाहिर की है। रिसर्च रोयत हिलाल काउंसिल के मुताबिक शवाल का चांद कल 3:58 पर पैदा हो गया है। इतवार को मगरिब के वक्त चांद की उम्र 26 घंटे से जायद होगी, जिसके बाद ईद उल फित्र कल 31 मार्च बरोज पीर को होने का कवी इम्कान है। सूरज और चांद के दरमियान गुरूब का फर्क 69 से 78 मिनट होगा, जबकि कराची में गुरूब शम्स और कमर का फर्क 69 मिनट पर होगा। शहर अकायद के बासी दाऊदी बोहरा जमात आज ईद उल फितर मजहबी जोश जज्बे से मना रही है। नमाजी ईद के इज्तिमात में मुल्क कौम की बका, सालमियत, अमन अमान के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। कराची में मुख्तलिफ मकामात पर होने वाली नमाजी ईद के इज्तिमात में दहशत गर्दी के खात्मे, मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए भी दुआएं मांगी गई। इस मौके पर जमात के अफराद ने अपने मुल्क की तकदीर के रोशन होने के लिए अल्लाह से बरकत की दुआ की। ईद उल फितर का सबसे बड़ा इज्तिमा कराची के सदर की ताहिरी मस्जिद में मुनक़िद हुआ, जहां बड़ी तादाद में बहरी जमात से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने नमाज ईद अदा की। इसके अलावा पान मंडी, सोलजा बाजार, बालोच कॉलोनी, नात नाजिमाबाद और हैदरी में भी नमाज ईद के इज्तिमात मुनक़िद हुए, जहां दाऊदी बोहरा जमात के अफराद ने एक दूसरे के साथ खुशियां बांटी और मुल्की अमन व इस्तेहकाम के लिए दुआ की। ईद उल फितर की आमद पर शॉपिंग मॉल्स और बाजारों में अवाम का बेपनाह रश है। ईद उल फितर पर मिशन मैचिंग आखिरी मरहले में दाखिल हो गया है। कराची और लाहौर के बाजारों में रात भी दिन का मंजर पेश करने लगी। ज्वेलरी, चूड़ियों और जूतों की दुकानों पर खरीदारों का हुजूम। झुमके और फेरी हिल्स वाली जूतियां खवातीन की अवलीन पसंद बनी हुई हैं। बच्चे भी वालिदैन के साथ ईद की खरीदारी में मसरूफ नजर आ रहे हैं। ब्यूटी पार्लर्स और सैलून्स पर भी रश बढ़ गया है। खवातीन मेहंदी लगवाने, फेशियल करवाने और हेयर ड्राई करवाने में मसरूफ हैं, जबकि मर्द हजरात भी पीछे नहीं। सैलून्स में हेयर कट, क्लिनजिंग और फेशियल करवाकर खुद को मजीद पुरकशिश बनाने की दौड़ में शामिल हैं। कहीं मर्द हजरात खुद को फैमिली हीरो बनाने में लगे हैं, तो कहीं खवातीन मेकअप के ऐसे जादू दिखा रही हैं कि अपनी ही शिनाख्त मुश्किल हो जाए। सदर आसिफ अली जरदारी और खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी नवाबशाह में ईद मनाएंगे। वज़ीर दाखिला सिंध ज़िया लंचार और डिप्टी का स्पीकर कौमी असम्बली गुलाम मुस्तफ़ा शाह भी नवाबशाह में ईद मनाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावत भुट्टो जरदारी अपने हल्के लाड़काना में ईद की तक़रीबात में शरीक होंगे, जबकि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह सेवन शरीफ में नमाज ईद अदा करेंगे। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी और मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब कराची में ईद गुजारेंगे, जबकि स्पीकर सिंध असम्बली ओवैस कादिर शाह सक्खर में ईद की खुशियों में शामिल होंगे। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान समेत अहम शख्सियात को ईद की नमाज घरों पर पढ़ने का मशवरा दे दिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में ईद उल फितर के मौके पर सिक्योरिटी खदशात के बायस सियासी शख्सियात की ईद की रिवायती तकरीबात शदीद मुतासिर हो गई। दहशत गर्दी के खदशात के बायस वफाकी हुकूमत की जानिब से सियासी जमातों के कायदीन और अहम रहनुमाओं के साथ साथ मजहबी रहनुमाओं को एहतियात करने की हिदायत की गई है। मौलाना फजलुर रहमान को ईद की नमाज भी अपनी रिहाइशगाह पर पढ़ने की दरख्वास्त की गई है। दीगर सियासी शख्सियात को अवामी सतह पर ईद मिलन तकरीबात को महदूद रिहाइशगाहों और हुजरों पर भी हिफाजती इंतजामात करने की हिदायत की गई है। सूबाई हुकूमत ने तमाम सियासी शख्सियात के लिए खुसूसी सिक्योरिटी इंतजामात किए हैं। ईद के मौके पर आम शहरियों को भी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की गई है।
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का चांद रात और ईद उल फितर पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात का हुक्म। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने चांद रात पर बाजारों में विमेन पुलिस स्क्वाड के गश्त को बढ़ाने की हिदायत कर दी। बाजारों में खवातीन और बच्चों का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर लाहौर के 65 तिजारती मराकज़ पर इजाफी नफरी तैनात कर दी गई है। बाजारों और मार्केटों में निगरानी के लिए ड्रोन कैमरों और नाइट विजन दूरबीन का इस्तेमाल शुरू कर दिया गया है। चांद रात पर रोड्स पर वन वेलिंग की रोकथाम के लिए 55 मकामात पर नाकाबंदी और पुलिस तैनात हो गई है। एटीएम और बैंकों के अतराफ में 225 मकामात पर पुलिस एहलकारों की ड्यूटी लगा दी गई है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने बाजारों और मार्केटों में समाज दुश्मन अनासिर की आमदोरफ्त की कड़ी मॉनिटरिंग की हिदायत भी कर दी है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की ज़ेर-ए-सदारत ताहम इजलास रमज़ान मुबारक में बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजामात पर पुलिस फोर्स को शाबाश दी। चांद रात और ईद उल फितर पर भी मसाजिद, मार्केटों, हसास और तफरीह मकामात को भरपूर सिक्योरिटी फराहम करने की हिदायत कर दी। इसी हवाले से तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ लाहौर गौहर सईद हमारे साथ मौजूद हैं। गौहर, मजीद बताएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की सदारत अहम इजलास हुआ है और एडिशनल IG CCD सुहेल जफर, SSP इंटेलिजेंस CTD उमर फारूक सलामत और काजी अली रजा, अब्दुल हनान आफ्ताब और दीगर अफसरान ने इस इजलास में शिरकत की है। और एडिशनल IG साउथ पंजाब CCPO जो हैं लाहौर, RPOs, CPOs, DPOs और सीनियर अफसरान भी बदरिया वीडियो लिंक इस इजलास में शरीक रहे हैं। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की रमजान मुबारक में बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजाम पर पुलिस फोर्स को शाबाश दी गई है और IG पंजाब ने हिदायत की है कि चांद रात और ईद उल फितर पर मसाजिद, मार्केटों, हसास तफरीही मकामात को भी भरपूर सिक्योरिटी फराहम करें। इसके अलावा उनका कहना था कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर मार्केटों में लेडीज पुलिस स्क्वाड के बेहतरीन नताइज सामने आए हैं और क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट जल्द फाल 5.6 अरब रुपए फंड और 4000 सीटों की मंजूरी भी दी जा चुकी है। इसके अलावा डॉक्टर उस्मान अनवर का कहना था कि राइट मैनेजमेंट पुलिस के लिए 2000 सीटों की मंजूरी दी गई है और शोधा पैकेज की अपग्रेडेशन भी की गई है। CCD राइट मैनेजमेंट पुलिस फिराक की तश्कील से पंजाब पुलिस में 4 से 5000 मजीद प्रमोशंस भी हुए हैं और कानून साजी मुकम्मल CCD के मुख्तलिफ ओहदों पर जल्द ट्रांसफर पोस्टिंग भी होंगी। इसके अलावा उनका कहना था कि CCD इंफ्रास्ट्रक्चर, ह्यूमन रिसोर्सेज, ट्रांसपोर्ट के लिए RPOs, DPOs और को भी इन इक़दामात को यकीनी बनाएंगे और DPO संगीन जुराइम के इश्तिहारी मुजरिमान, शूटर्स, गैंगस्टर, अगवाकारों, मंशियात फरोशों, मोटरसाइकिल्स व कार चोरों के अहदाफ फौरी तौर पर CCD को देंगे। और IG पंजाब का कहना था कि मुतहर्रिक क्रिमिनल्स का सेंट्रलाइज डाटा मुरतब करके फॉलो अप मैग्नाइजेशन तश्कील किया जा रहा है। जी बहुत शुक्रिया गौहर। खबर शामिल करेंगे सरगोदा से, जहां ईद की तैयारियां फाइनल राउंड में दाखिल हो चुकी हैं। बाजारों में रश बढ़ गया है। मर्द हजरात ने सैलून्स का रुख कर लिया है। सैलून की दुकानों पर गैर मामूली हुजूम देखा जा रहा है, जहां लोग आखिरी लम्हात में अपनी तराश खराश मुकम्मल करवा रहे हैं ताकि ईद के दिन अच्छे अंदाज में नजर आ सके। मजीद जानते हैं सरगोदा से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अरसलान तबस्सुम से। जी अरसलान, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, ईद की तैयारियों का जो है फाइनल राउंड दाखिल हो चुकी हैं। ईद की तैयारियों के अंदर ख़वातीन जो है अपने मलबूसात ख़रीदने के बाद, मैचिंग जूते और चूड़ियाँ ख़रीदने के बाद जो है मर्द हजरात भी जो है वो उनको छुट्टी मिली है और यहाँ पे जो मैं सैलून में इस वक्त मौजूद हूँ, सैलूनों का रुख किया मैं मर्द हजरात में इनसे जानने की कोशिश करूँगा। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, ईद का चांद नज़र आने के करीब है, आप मुझे बताइए इस वक्त आप तैयारियाँ करने में मसरूफ़ है, क्या कहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको पता है कि ईद में सारे तैयारियाँ साथ साथ चलती हैं। हम भी फैमिली के साथ बच्चों की शॉपिंग करने के निकले हुए थे। शॉपिंग का राज था तो पता चला कि सऊदी अरब में ईद का चांद नज़र आ गया, सुबह ईद हो गई तो हमने शॉपिंग कंप्लीट की। तो हमने कहा कल तो टाइम नहीं मिलेगा इन हजरात के पास हमारे लिए, फिर हमने कहा आज ही सारी तैयारियाँ शहरी। अच्छा, जैसे आपने शहरी की बात को सुना, इसी तरह हमारे साथ हेयर ड्रेसर भी मौजूद है, मैं उनसे जानने की कोशिश करूँगा। अच्छा, ईद के हवाले से आप मुझे बताइएगा, आपके पास रश है, आपने कोई डिस्काउंट भी लगाया यहाँ पे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे पहले ही रेट वैसे नॉर्मल हैं, लेकिन ईद की वजह से स्पेशल लोगों के लिए 20% लेस्ट है और भी बहुत कुछ है अल्हम्दुलिल्लाह। मेडिकेयर, पेडिक्योर, कलर, कटिंग, कलरिंग और हेयर ट्रीटमेंट वगैरह और भी काफ़ी ऑफ़र्स हैं, क्योंकि सऊदी अरब के अंदर ईद का चांद नज़र आने की वजह से हमारे पास रश बहुत ज़्यादा बढ़ गया है।
اس وجہ سے ہم لوگ جو ہے نا جی آپ کی خدمت کے لیے ہم نے اسٹاف بھی بہت زیادہ کر دیا اور ٹائم بھی بہت زیادہ کر دیا, 24 گھنٹے کے لیے شاپ کو اوپن کر دی ہے. جی جیسا کہ آپ نے ہیئر ڈریسر کی بات کو سنا, ان کا یہی کہنا تھا کہ عید کی تیاریاں جو ہے وہ ہم کروانے کے لیے کوشاں ہیں, اور یہاں پر مرد حضرات کی کثیر تعداد جو ہے موجود ہے. مرد حضرات بھی اپنے آپ کو سجنے سنوارنے کے لیے سیلونوں کا رخ کیے ہوئے ہیں. جی ادھر راجن پور میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق ڈی پی او راجن پور فاروق امجد کے احکامات پر خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے لیڈی پولیس اسکواڈ کو بازاروں اور مارکیٹوں میں تعینات کر دیا گیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا وقاص کی اس رپورٹ میں. جی ہاں بالکل, وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز کے ویژن کے مطابق اور ڈی پی او راجن پور فاروق امجد کے احکامات پر خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے لیڈی پولیس اسکواڈ کو بازاروں اور مارکیٹوں میں تعینات کر دیا گیا. عید کی خریداری کے لیے آنے والی خواتین کو ہراسگی اور دیگر ممکنہ مسائل سے محفوظ رکھنے کے لیے یہ خصوصی اسکواڈ مختلف بازاروں میں مسلسل گشت کر رہا ہے. لیڈیز پولیس اہلکاروں کی یہ ٹیم نہ صرف عوام میں احساس تحفظ پیدا کر رہی ہے بلکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے کی صورت میں فوری کارروائی کے لیے بھی تیار ہے. ڈی پی او راجن پور کے مطابق یہ اقدام وزیر اعلیٰ پنجاب کے اس عزم کا حصہ ہے جس کی تحت خواتین کے تحفظ اور سہولت کو اولین ترجیح دی جا رہی ہے. عوامی حلقوں نے اس فیصلے کو خوب سراہا اور امید ظاہر کی کہ ایسے اقدامات سے خواتین بلا خوف و خطرہ خریداری کر سکیں گی. مزید شہریوں سے بھی گزارش کی گئی ہے کہ وہ کسی بھی مشکوک سرگرمی یا شکایت کی صورت میں فوری طور پر قریبی پولیس اہلکار یا ہیلپ لائن پر اطلاع دیں تاکہ امن و امان کی فضا برقرار رہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ رانا وقاص, NTN نیوز, راجن پور. ملک کے دیگر شہروں کی طرح سیلا والی میں بھی عید الفطر کی آمد کے ساتھ ہی بازاروں میں رونق لگ گئی ہے, لیکن دکاندار پریشان دکھائی دے رہے ہیں. دکانداروں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے خریداروں کی تعداد میں 50% کمی آئی ہے. مزید جان لیتے ہیں وہاں پر موجود اپنے نمائندے محمد حنیف کلیار سے. جی حنیف, بتائیے گا. کی طرح جو ہے عید الفطر جیسے جیسے قریب آ رہی ہے اس طرح یہ جو لوگوں کا رش جو ہے بازاروں میں بڑھتا جا رہا ہے, لیکن اس وقت ہم سیلا والی میں موجود ہیں. یہاں پر جو ہے لوگ بالکل دکاندار جو ہے وہ خالی بیٹھے, کوئی کسٹمر نظر نہیں آ رہا. تو اس حوالے سے ہمارے ساتھ دکاندار موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے, کیوں گاہک نہیں ہے, کیا مسئلہ کیا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بتائیے گا کہ اس دفعہ کیوں نہیں دکانیں آپ کی خالی پڑی ہیں اور کوئی گاہک نظر نہیں آ رہا, کیا معاملہ ہے؟ مہنگائی کا مسئلہ ہے جی. مہنگائی پچھلے سال کی نسبت اس سال بہت زیادہ مہنگائی ہے. آپ کے سامنے دیکھ لو, دکان خالی پڑی ہے, مال کتنا زیادہ لے کے آئے ہوئے ہیں. سال بالکل گاہک بہت کم میں آ رہا ہے, مہنگائی زیادہ ہے, گاہکوں کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے, بازار میں انہوں نے کیا لینا ہے. پچھلے سال کم از کم اس کی نسبت 50% لوگ کم آ رہے ہیں. پچھلے سال نالوں اس باری خریداری کم ہے, مہنگائی بہت زیادہ ہے, اس وجہ تو لوگوں کا رجحان کٹ. مرتبہ مہنگائی کی وجہ سے جو نا خریداری بہت زیادہ کم ہو رہی ہے, بازار میں کسٹمر ہی نہیں ہے بالکل بھی. تو میرا حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ مہنگائی کے اندر کمی کی جائے تاکہ جو دکاندار ہیں وہ کچھ اپنا روزگار چلا سکیں, اپنا کچھ روزگار بنا سکیں. بازار کے اندر کسٹمر جی 50% ہے جی. پچھلے سال مہنگائی بہت ہے, عوام کی خریداری قوت خریدی ہائی کوئی نہیں. مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. مہنگائی کے مطابق پچھلے سال کی نسبت اس سال 50% خریداری کم ہوئی ہے. حکام بالا سے گزارش ہے کہ مہنگائی کو کم کیا جائے تاکہ معزز شہری زیادہ سے زیادہ خریداری کر سکے, زیادہ سے زیادہ سہولیات دی جائیں, زیادہ سے زیادہ خریداری کر سکے. جیسا کہ آپ نے دکاندار کی بات سنی کہ اس دفعہ مہنگائی زیادہ ہونے کی وجہ سے تقریباً 50% جو ہے خریداری کم ہو رہی ہے, کیونکہ مہنگائی بہت زیادہ ہے. جو چیز پچھلے سال 1000 روپے کی تھی, اس دفعہ جو ہے وہ 2000 کی آ رہی ہے, اور ہم نے بھی کچھ نہ کچھ پرافٹ لے کر آگے سیل کرنی ہے. تو اس وجہ سے بیچارے مزدور لوگ جو ہے وہ بالکل خریداری نہیں کر سکے, ان کی شکست سے بہت دور جا چکی ہے خریداری. تو اس لیے انہوں نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے کہ خدا را کچھ نہ کچھ مہنگائی کم کی جائے تاکہ ہر غریب آدمی, مزدور طبقہ کے لوگ بھی اپنے بچوں کو خریداری کروا سکے. جی وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی باغ آزاد کشمیر میں شہید میجر سعد بن زبیر کی رہائش گاہ آمد. وزیر داخلہ محسن نقوی نے شہید میجر سعد کے اہل خانہ سے ملاقات کی. جواں سال بیٹے کی شہادت پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا. وزیر داخلہ محسن نقوی نے شہید میجر سعد کے اہل خانہ کو دلاسا دیا اور ان کے بلند حوصلے کو سراہا. وزیر داخلہ محسن نقوی نے شہید میجر سعد کے لیے فاتحہ خوانی کی اور سوگوار خاندان کے صبر جمیل کی دعا کی. محسن نقوی نے کہا کہ شہید میجر سعد بن زبیر نے شہادت کا عظیم رتبہ پایا. قوم کو لازوال قربانی پر ناز ہے. میجر سعد جیسے بہادر سپوت قوم کا ناقابل فراموش سرمایہ ہیں.
میجر سعد کے بلند حوصلے والدین کو دیکھ کر ہمارا عزم مزید مضبوط ہوا ہے۔ محسن نقوی نے مزید کہا ہے کہ شہید میجر سعد کے والدین کا جذبہ قابل ستائش اور قابل فخر ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ شہید ہمیشہ زندہ رہتے ہیں اور شہید میجر سعد ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے۔ اپڈیٹ کریں گے۔ وفاقی وزیر مواصلات اور صدر IBP عبدالعلیم خان کا لاہور میں فاؤنڈیشن کا دورہ کیا۔ کم آمدنی والے خاندان میں امدادی رقوم کی تقسیم کا جائزہ لیا۔ ضرورت مند خاندانوں میں خصوصی کیش تقسیم کیا گیا۔ عبدالعلیم خان نے کہا ہزاروں مستحق افراد بلا تفریق مستفید ہو رہے ہیں۔ عبدالعلیم خان نے فاؤنڈیشن کے کمپیوٹرائزڈ نظام کی تعریف کرتے ہوئے عملے کی بہترین کارکردگی پر شاباش دی اور عید بونس کا اعلان کیا۔ انہوں نے ہدایت کی کہ فاؤنڈیشن میں آنے والے ہر شہری کی عزت نفس کا مکمل خیال رکھا جائے۔ عبدالعلیم خان نے مستحقین سے ملاقات کے دوران ان سے عید کی پیشگی مبارکباد بھی دی اور خدمت خلقی کاوشوں کی قبولیت کے لیے دعا کی۔ فاؤنڈیشن کے CEO بریگیڈیئر ریٹائر خالد بشیر نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ درخواست دہندگان کو گھر سے فاؤنڈیشن تک اور کیش کی فراہمی کے مکمل عمل میں مکمل رہنمائی فراہم کی جاتی ہے۔ عبدالعلیم خان نے شہریوں سے وعدہ کیا کہ 25 سال سے آپ کے دکھ درد کا ساتھی تھا، ہوں اور انشاءاللہ رہوں گا۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے خارجہ امور طارق فاطمی نے کہا ہے کہ امریکہ کو واضح کر دیا ہے کہ دہشت گردی ہرگز برداشت نہیں کریں گے۔ نیو یارک میں نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے طارق فاطمی کا کہنا تھا کہ ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ ہماری ملاقاتیں دوستانہ رہیں۔ خطے میں مشکل حالات میں پاک امریکہ تعاون بامعنی رہا۔ نئی انتظامیہ کے آنے جانے سے ملکوں کے بنیادی معاملات تبدیل نہیں ہوتے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف امریکی صدر کے اہم بیانات سامنے آ چکے ہیں۔ ہم نے بھی امریکہ کو واضح کر دیا ہے کہ دہشت گردی ہرگز برداشت نہیں کریں گے۔ طارق فاطمی کا کہنا تھا کہ حال ہی میں پاکستان نے امریکہ کو مطلوب اہم دہشت گرد پکڑ کر دیا۔ دہشت گرد امریکہ کے حوالے کرنے کے پاکستانی اقدام کو امریکی صدر نے سراہا۔ دہشت گردی کے خلاف پاکستانی عوام اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ معاون خصوصی برائے خارجہ امور نے مزید کہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف چاہتے ہیں کہ ہمسایہ ملکوں کے ساتھ بہترین معاشی تعاون ہو۔ آئندہ 3 سے 6 ماہ کے دوران پاکستان میں بڑی سرمایہ کاری آنے کا امکان ہے۔ خبر دیں گے خیبر پختونخوا کی ضلع کرہ میں 6 ماہ سے جاری کشیدگی، سڑکوں کی بندش اور خوراک کی قلت کے بعد بالآخر فریقین کے درمیان امن معاہدہ طے پا گیا ہے۔ فریقین نے 8 ماہ کے لیے امن طیگہ پر اتفاق کر لیا۔ معاہدے کے تحت ٹل سے پارا چنار مرکزی شاہراہ اور پاک افغان شاہراہ کو کھولنے کے ساتھ ساتھ مستقل قیام امن کے لیے حکمت عملی بھی تیار کی جا رہی ہے۔ جرگے کے فیصلے کے مطابق اگر کوئی بھی فریق معاہدے کی خلاف ورزی کرے گا تو اس کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ معاہدے پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے GOC اور دیگر ریاستی اداروں سے مزید مشاورت بھی کی جائے گی۔ جرگے میں ضلع انتظامیہ، فریقین کے عمائدین اور دیگر حکام شریک ہوئے۔ کراچی میں ٹریفک حادثات کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ مائی کلاچی روڈ پر ایک کار اور موٹر سائیکل میں ٹکر ہو گئی۔ موٹر سائیکل سوار میاں بیوی جاں بحق جبکہ ایک بچی شدید زخمی ہو گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ کار ڈرائیور کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور کار کو تحویل میں لے لیا گیا ہے، جبکہ واقعے کی مزید تحقیقات جاری ہیں۔ دوسری جانب کلفٹن بلاک 2 میں گاڑی سے ایک شخص کی لاش ملی ہے، جبکہ گاڑی میں پستول اور مقتول کا موبائل فون بھی موجود ہے۔ اہم خبر دیں گے کراچی کے علاقے کورنگی کراسنگ میں گہری کھدائی کے دوران بھڑکنے والی آگ پر کئی گھنٹوں بعد بھی قابو نہ پایا جا سکا۔ آگ کی شدت بدستور برقرار ہے۔ فائر آفیسر ہمایوں احمد کے مطابق زمین سے میتھین گیس بہت پریشر سے نکل رہی ہے۔ اس وقت گیس کا جو دباؤ ہے اسے بجھانے کی کوشش کی گئی تو گیس علاقے میں پھیل جائے گی۔ ہمایوں احمد کا بتانا ہے کہ گیس کے پریشر میں کمی آنے پر ہی آگ پر قابو پایا جا سکے گا۔ ایسی آگ پر قابو پانے میں 2 سے 3 دن بھی لگ جاتے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ کے سابق MD کا کہنا ہے کہ آگ بایوجنگ گیس کی وجہ سے لگی، بجھنے میں 1 سے 1.5 ہفتہ بھی لگ سکتا ہے۔ اسلام آباد ٹرانسپورٹ مافیا کے خلاف ٹریفک پولیس متحرک CTO ذیشان حیدر نے اسپیشل اسکواڈ اڈوں پر تعینات کر دیے ہیں۔ کوئی بھی زیادہ کرایہ وصول کرے گا اس کے خلاف کارروائی
عمل میں لائی جائے گی۔ اسلام آباد سے عام خبر آپ کو دے رہے ہیں، جہاں زائد کرایوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کیا گیا ہے۔ ٹرانسپورٹ مافیا کے خلاف ٹریفک پولیس متحرک ہو گئی ہے۔ سی ٹی او ذیشان حیدر نے اسپیشل اسکواڈ اڈوں پر تعینات کر دیے ہیں۔ کوئی بھی زیادہ کرایہ وصول کرے گا تو اس کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ آئی جی اسلام آباد سید علی ناصر رضوی نے عید کے دنوں میں تمام پارکوں کو فیملی پارک کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ اقدام پبلک پارکس میں فیملیز بچوں کو محفوظ ماحول فراہم کرنے کے لیے اٹھایا گیا۔ چیف ٹریفک آفیسر سید ذیشان حیدر کا کہنا ہے کہ پبلک پارکوں کے لیے خصوصی ٹریفک انتظامات کیے گئے ہیں۔ فیملیز کے علاوہ پارکوں میں موٹر سائیکل گاڑیوں کے داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ مری جانے سے پہلے شہری سڑکوں کی صورتحال لازمی جانیں۔ اسلام آباد پولیس سوشل میڈیا FM ریڈیو پر شہریوں کو ٹریفک صورتحال سے آگاہ کرتی رہے گی۔ اسلام آباد پولیس شہریوں کو ہر طرح کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ اکتوبر 2023 میں اسرائیلی حملوں کے آغاز کے بعد تباہ حال غزہ میں آج دوسری عید الفطر منائی جا رہی ہے۔ عید کے موقع پر بھی اسرائیلی فورسز کی جانب سے خان یونس میں فضائی اور زمینی حملے کیے گئے۔ ڈر اور خوف میں مبتلا بچے عید کی خوشی کو ترس گئے ہیں۔ فلسطینی شہریوں کا کہنا ہے کہ عید کے دنوں میں ہم اپنے بچوں کو کچھ نہیں دلا سکتے، کام پہلے ہی کم ہے اور کراسنگ کی بندش نے مشکلات بڑھا دی ہیں۔ شہریوں نے کہا ہے کہ غزہ میں زندگی اذیت ناک ہے، کچھ کھاتے ہیں، کچھ لوگ بھوکے رہتے ہیں، صرف اللہ ہی جانتا ہے کہ لوگوں کا کیا حال ہے۔ دنیا سے سوال ہے کہ کیا ہم انسان نہیں ہیں؟ کیا ہمارے بچوں کو دنیا کے تمام بچوں کی طرح خوش رہنے کا حق نہیں ہے؟ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ نے عید کے موقع پر مسلمانوں سے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ اپنے بیان میں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس نے دنیا بھر کے مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارکباد پیش کی ہے اور کہا کہ عید الفطر دنیا کے لیے محبت اور امن کا پیغام ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہت سے مسلمان جنگ کے باعث پیاروں کے ہمراہ عید نہیں منا رہے۔ اپنے پیاروں کے ساتھ عید نہ منا سکنے والوں سے یکجہتی کا اظہار کرتا ہوں۔ بے گھر افراد ایک دن اپنی فیملیز اور گھروں میں عید منائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ مسائل میں پھنسے مسلمان بھائی بہنوں کے لیے اپنا کام جاری رکھوں گا۔ انہوں نے واضح کیا کہ آج کا دن دوستوں اور خاندان کے ساتھ مل بیٹھ کر خوشیاں بانٹنے کا دن ہے۔ انہوں نے عید کے اس پرمسرت موقع پر فلسطین اور سوڈان کے مسلمانوں سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ شام کے صدر احمد الشرع نے عبوری حکومت کا اعلان کر دیا ہے۔ 23 وزیروں کی تقرری کر دی گئی ہے۔ نئی کابینہ میں یعروب بدر کو وزیر ٹرانسپورٹ جبکہ امجد بدر کو وزیر زراعت مقرر کیا گیا ہے۔ امجد بدر دوروز برادری سے تعلق رکھتے ہیں جبکہ یعروب بدر الوی برادری سے ہیں۔ بند کبات جو کہ ایک مسیح خاتون ہیں اور اسد حکومت کے خلاف اپوزیشن کا حصہ رہی ہیں کو وزیر سماجی امور و محنت مقرر کیا گیا ہے۔ ان کی خدمات خواتین کے حقوق اور بین المذہبی رواداری کے لیے رہی ہیں۔ محمد یسر برینا کو وزیر خزانہ مقرر کیا گیا ہے جبکہ مرحف ابو کسرا اور اسد الشیبانی کو دفاع اور خارجہ امور کے وزیروں کے طور پر برقرار رکھا گیا ہے۔ یہ دونوں وزیروں کے خدمات اس وقت سے جاری ہیں جب سے دسمبر میں بشار الاسد کے حکومت کو عوامی بغاوت کے دوران ہٹا دیا گیا تھا۔ صدر الشرع نے پہلی بار ایک وزارت برائے کھیل اور ایک وزارت برائے ایمرجنسی قائم کرنے کا اعلان کیا ہے اور ایمرجنسی وزارت کے وزیر کے طور پر وائٹ ہیملٹس نامی امدادی گروپ کے سربراہ زائد سہلے کو مقرر کیا گیا ہے۔ نئی حکومت میں وزیر اعظم کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی اور صدر الشرع ہی مجوزہ انتظامیہ کی قیادت کریں گے۔ کھیلوں کی دنیا سے خبر دیں گے۔ نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز کے دوسرے ون ڈے کے لیے پاکستانی اسکواڈ نیپیر سے ہیملٹن پہنچ گیا۔ دوسرے ون ڈے 2 اپریل کو کھیلا جائے گا۔ قومی اسکواڈ نیپیر سے ہیملٹن پہنچا جہاں کھلاڑی آج مکمل آرام کریں گے۔ پاکستان ٹیم کل مقامی وقت کے مطابق صبح 10 بجے پریکٹس کرے گی۔ پاک نیوزی لینڈ ٹیموں کے درمیان سیریز کا دوسرا میچ 2 اپریل کو کھیلا جائے گا۔ میزبان بلیک کیپس کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز کھیلے گئے پہلے ون ڈے میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 73 رنز کے بڑے مارجن سے شکست دی تھی۔ نیوزی لینڈ کے خلاف پہلے ون ڈے میں 5واں اسپیشلسٹ بولر نہ کھلانا پاکستان کو مہنگا پڑ گیا۔ کیویز بیٹرز نے 5 ٹائمز کی درگت بنا ڈالی۔ قومی ٹیم کے بیٹنگ کنسلٹنٹ محمد یوسف نے شکست کا ذمہ دار بولرز کو قرار دے دیا۔
नेपेर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा है कि आइंदा मैच में ऑलराउंडर को खिलाना है या फिर स्पेशलिस्ट बॉलर को टीम मैनेजमेंट को सोचना पड़ेगा। 5वां स्पेशलिस्ट बॉलर होता तो इतने रन्स ना पड़ते, हमें इजाफी रन्स को भी कंट्रोल करना पड़ेगा। साफी के सवाल पर सलमान आगा और इरफान नियाजी का नाम लिए बगैर मोहम्मद यूसुफ ने कहा कि दोनों पार्ट टाइम बॉलर्स महंगे साबित हुए। 43 रन्स बॉलर्स ने इजाफी दिए जिसको कंट्रोल करना होगा और कोचेस जायजा लें कि इतने रन्स क्यों पड़ गए। दूसरी जानिब पाकिस्तान के नूर जमान ने लिवरपूल में होने वाली स्कॉश चैंपियनशिप जीत ली है। $15,000 की इनामी रकम वाले लिवरपूल क्रिकेट क्लब ओपन के फाइनल में नूर ने टॉप सीड प्लेयर को शिकस्त दी और स्कॉटलैंड के रोरी स्टीवर्ट के खिलाफ बगैर कोई गेम ड्रॉप किए कामयाबी हासिल की। 44 मिनट जारी रहने वाले मैच में नूर की जीत का स्कोर 11-9, 12-10 और 11-8 रहा। जनूबी पंजाब की पहचान चिश्तिया में हाथ से तैयार किए जाने वाले खुस्से मुल्क भर में बेहद मकबूल हैं। ईद उल फितर के मौका पर इन खुस्सों की मांग में इजाफा हो जाता है। इसी हवाले से देखते हैं राना वकार की रिपोर्ट। जी बिल्कुल, खुस्सा एक सदाबहार रिवायत है। ईद के कई खूबसूरत रंगों में से एक रंग चिश्तिया के एक हाथ से तैयार होने वाले खुस्सों की अलग ही बात है। डिजाइन एक से बढ़कर एक, तो मियार भी आला खुस्सों की तैयारी में मेहनत और महारत दोनों साथ साथ चलती है। चमकते दमकते मोती या फिर हाथ से की गई कढ़ाई डिजाइन ऐसे के नजर न हटे। ईद उल फितर के मौके पर शहरी इन खूबसूरत खुस्सों को अपने अजीजों कारब को बतौर तोहफा में भेजते हैं। खुस्सा खरीदने वालों को पसंद